الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ 7 نیوز اور میں ہوں ہنا ناصر. آئیے ڈالتے ہیں اب تک کی ہیڈ لائنز پر. ڈی پی آفس میں یوم شہادت حضرت علی کے حوالے سے ضلع امن کمیٹی کا اجلاس. ڈپٹی کمشنر چنیور سید ایمان مرکدوائی نے کہا کہ مذہبی رواداری امن و ایمان کے قیام میں امن کمیٹی کا کردار نہایت اہمیت کے حامل ہے. ڈی پی او چنیور محمد انور کھتران نے کہا کہ یوم شہادت حضرت علی کے موقع پر فول پروف سیکورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جائے گا. اجلاس کے اہتمام پر ملک پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی. سنام نگر میں وفار ٹرسٹ کی جانب سے افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا. شدید بارش کے باوجود عاشق مصطفیٰ جم کر بیٹھے رہے. علم دین مولانا طاہر اشرف نے بھی شرکت کی. پاکستان پیپلز پارٹی چنیوٹ کی سیکیورٹی انفارمیشن غلام عباس ساقی کی طرف سے دوستوں کے اعزاز میں افتتاح ڈنر کیا گیا, جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلع صدر سید علی رضا زیدی, رہنما پیپلز پارٹی سید کلیم علی امیر شاہ کے علاوہ پرنٹ میڈیا ایسوسی ایشن کے چیئرمین پیرزادہ اقبال حسین, نائب صدر کاشف سرور, سیکرٹری اطلاعات شیخ جہانگیر احمد چنیوٹی اور دیگر معززین شہری اور پرنٹنگ شعبہ سے وابستہ افراد اور پارٹی کارکنوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. چنیوٹ کسان دشمن مرڈر مین اور بلیک میں گندم فروخت کرنے والوں کے خلاف بڑی کارروائی. ضلع انتظامیہ نے 570,000 بوریوں کا ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے شکنجہ تیار کر لیا. محکمہ فوڈ کی اسسٹنٹ کمشنر لالیاں لیاقت علی کے سربراہی میں غیر قانونی گندم سٹاک کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے مختلف آڑتیوں کی دکانوں کو سیل کر دیا گیا. گندم سٹاک کرنے والوں کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رہیں گی. شکرگڑھ میں چیئرمین ہیلتھ ٹاسک فورس پنجاب سابق صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر طاہر علی جاوید کا سول ہسپتال شکرگڑھ, رمضان بازار اور میونسپل کمیٹی شکرگڑھ کا دورہ. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہی ہے. عوام کا معیار زندگی بلند کرنے کے لیے شاندار اقدامات کیے جا رہے ہیں. شکرگڑھ کے مریضوں کو علاج اور معالجہ کی بہترین سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے. وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزار عوام کے حقیقی معنوں میں خیر ہوا ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے عوام کی خدمت کے لیے دن رات ایک کیا, اب وقت آ گیا ہے کہ ملک لوٹنے والے اپنے انجام تک پہنچیں گے. پاکستان کی تعمیر و ترقی عمران خان کے ہاتھ سے ہی ممکن ہے. اس موقع پر عوام نے اپنے مسائل پیش کیے اور مختلف یونین کونسل کو سابق چیئرمین, معززین علاقہ اور افسران بھی ان کے ہمراہ تھے. موزہ اوج بخاری اوج شریف کا رہائشی اور لیاقت پور گڑکی منڈی میں گھر کا کاروبار کرتا تھا. شیخ خالد کا کہنا تھا کہ میں منڈی ایجنٹ تھا. کاروبار کے سلسلے میں نے اپنا چیک بطور امانت اس کو دیا ہوا تھا. میں نے اس کے ساتھ کام کرنا چھوڑ دیا. عاشق حسین نے اس سے ملی بھگت کر کے میرا چیک لے کر میرے اوپر جھوٹا مقدمہ درج کروا دیا, جس کی انکوائری ہوئی اور وہ جھوٹا ثابت ہوا. اور اس نے مجھے دھمکی دی کہ اگر آپ نے سلطان محمود کا ساتھ نہ چھوڑا تو میں تمہارے اوپر کئی مقدمات کروا دوں گا. میری پہنچ بڑے بڑے افسران تک ہے. میری وزیر اعلیٰ پنجاب سے دردمانہ اپیل ہے, مجھے ان ظالموں کی ظلم سے نجات دلائی جائے. صاحب موجود ہیں جن کے خلاف یہ چیک کا مقدمہ درج کروائے ہوئے شریف میں, ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے خلاف جو مقدمہ درج ہوا ہے پولیس نے ان کے ساتھ کیا تعاون کیا ہے, ان کے ساتھ کوئی زیادتی کی, یہ بتائیں گے. جی بابا جی, کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ ہوا ہے؟ جو میں نے چیک دیا تھا شیخ محمد خالد آرتی لیاقت پور میں, اس کے ساتھ لین دین ہوا تھا, گوڑ اور کاروبار کرتا تھا میں اس کے ساتھ. اس بندے نے محمد عاشق نے ادھر جا کے چیک خرید کیا اور میرے اوپر ایف آئی آر کرا دی, اور ایف آئی آر پولیس نے میرے حق میں لکھا. تقریباً 3-4 سال کے بعد میرے حق میں لکھ دیا. پھر انہیں دلا پانا عدالت احمد پور شر کیا, انہیں کیس کر دیا. دلا پانا بھی میرے حق میں ہو گیا. ابھی انہوں نے اپیل ہائی کورٹ میں کی ہوئی ہے. یہ فرادی قسم کا آدمی ہے, 420 قسم کا آدمی ہے. پولیس بھی ان کی سنتی ہے اور ہمارا کوئی بھی انصاف نہیں ہو رہا. اس کا کیا نام ہے جو یہ چوکیدار آپ کے سے چیک لے کر گیا تھا, اس کا کیا نام ہے؟ محمد عاشق.
अच्छा ये दूसरा जो बाबा है जैसे जमीन का इन्होंने बनवाया है उसका ये भाई है? हाँ दूसरा वो भाई है आबिद हुसैन और अहमद आशिफ के भाई है दोनों। तो पुलिस क्या इनकी क्यों सपोर्ट कर रही है, क्या कहते हैं? पुलिस जो है इनके खाती पीती है, पैसे भी लेती है और इनके बड़ी ज्यादा अफजाई से पेश आती है इनके साथ। नहीं अभी आपने थोड़ी देर पहले कहा है कि एस एच ओ कहता है कि जो जमीन इस बाबे से 32 कनाल है उसमें मेरा भी हिस्सा, वो क्या मसला है? एस एच ओ साहब खुद कहते हैं मुदई को, जमीन वाले को कहते हैं कि आप जमीन छोड़ दें, और इसका भी एक मुस्ताजर है उसको भी कहते हैं कि छोड़ दे जमीन, छोड़ दे जमीन, आपने बंदे मरवाने हैं, फलाम करना है, मैं 4 बीघे में बाढ़ ना रहूँ, ये खुद एस एच ओ साहब खुद कहते हैं। ये वो शरीफ का जो एस एच ओ वो कहता है कि मैं इसका पार्ट ना रहूँ। तो आप इसके बारे में किसको जो है अपनी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं? हम ऐसे रिक्वेस्ट करते हैं आरपीओ बहावलपुर वजीर आला पंजाब वजीर आजम साहब को रिक्वेस्ट करते हैं हमारे साथ इंसाफ किया जाए। जी जैसा कि आपने सिराज अहमद साहब से सुना है कि एसएचओ साहब जो है वो उनकी मुखालिफ पार्टी जो चौकीदार दोनों भाई हैं डिग्री कॉलेज गर्ल्स के और डिग्री का बॉयज के उनके साथ मिले हुए हैं और वो हमें बार बार हरासा कर रहे हैं। वो कहते हैं कि ये ज़मीन जो है ये आप लोग छोड़ दें उसमें मैं मेरा हिस्सा है। जी मलिक यकूब ब्यूरो चीफ 47 न्यूज़ बावल। हेडलाइंस अब जान चुके हैं, मज़ीद खबरों की तफसीलात जानने के लिए देखते रहें 47 न्यूज़। इसके अलावा हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं फेसबुक और यूट्यूब पर।